नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। है आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो दरूद शरीफ के हवाले से है। ये एक ऐसा दरूद शरीफ है कि जो सहाबी ये दरूद शरीफ पढ़ते थे उनको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने पास बिठाया और फरमाया कि ये ऐसा दरूद शरीफ पढ़ता है कि रूए ज़मीन पर यानी दुनिया में और कोई भी उसे नहीं पढ़ता। तो इंशाअल्लाह ताला आज वो दरूद शरीफ मैं आपके साथ शेयर करूंगी और जुमातुल मुबारक भी है, तो इंशाअल्लाह ताला जुमातुल मुबारक में भी ज़्यादा से ज़्यादा दरूद पढ़ने की कोशिश करनी चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा दरूद शरीफ का एहतमाम करना चाहिए, क्योंकि इस दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आपका नाम लेकर दरूद शरीफ को पेश किया जाता है। तो कोशिश किया करें कि जुमा के दिन ज़्यादा से ज़्यादा दरूद शरीफ का एहतमाम करें। तो इंशाअल्लाह ये दरूद शरीफ हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनक़ूल है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये मुझे और मेरे अल्लाह को भी महबूब है ये दरूद शरीफ। तो इंशाअल्लाह ताला आपको इसको फ़ायदा ज़रूर हासिल होगा। और इसके अलावा इस वीडियो में दरूद शरीफ के फजाइल भी शामिल किए गए हैं, इसलिए वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक आप जरूर देखिए। जैसे कि मैंने आपसे जिक्र किया है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दरूद शरीफ को जो मैं आज आपसे जिक्र कर रही हूँ इसके बारे में फरमाया। इसकी मुकम्मल रिवायत मौजूद है, हदीस मौजूद है जो मैं आज आपसे जिक्र करूंगी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक रोज एक शख्स को अपने और हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दरमियान बिठाया। सहाबा रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन को ताज्जुब हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये शख्स मुझ पर दरूद ऐसा पढ़ता है कि रूए जमीन पर और कोई भी उसे नहीं पढ़ता। ये मुझे और मेरे अल्लाह को बहुत महबूब है। ये दरूद क्या है कि अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्ज़ा लहू। निहायत आसान और छोटा सा मुख्तसर सा दरूद शरीफ है, आपने इसको पढ़ना है इंशाअल्लाह ताला हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक कि इसको रूए जमीन पर और कोई दूसरा नहीं पढ़ता और ये मेरे रब को यानी अल्लाह को और मुझे बहुत ज्यादा महबूब है। दरूद शरीफ फिर दोहरा देती हूँ, याद कर लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्ज़ा लहू। इसका तर्जुमा भी बहुत प्यारा है कि ए अल्लाह मैं दरूद भेजता हूँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जैसा कि तुम्हें महबूब है, यानी अल्लाह जैसा आपको महबूब है और आपकी रजा है उसके मुताबिक मैं आप पर दरूद भेजता हूँ। तो कितना ही प्यारा इसका तर्जुमा है, कितना ही खूबसूरत ये दरूद शरीफ है जिसके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये मुझे और अल्लाह को बहुत ज्यादा महबूब है। तो जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र भी आए, आपको चाहिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र पर भी दरूद भेजा करें, उसके अलावा उठते बैठते भी दरूद शरीफ पढ़ा करें। दरूद शरीफ की बहुत से फजाइल हैं, इंशाअल्लाह ताला वो मैं आपसे जिक्र कर दूं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि मोमिन की बखील होने के लिए ये बात काफी है कि जब मेरा जिक्र उसके सामने किया जाए तो वो मुझ पर दरूद ना भेजे। यानी ये एक मुसलमान के बखील होने की इंतहा है कि उसके सामने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इसमें गरामी आए और वो उन पर दरूद ना भेजे, क्योंकि इस कायनात में एक मोमिन का सबसे बड़ा मुहसिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिवा कोई नहीं हो सकता। आपके जितने एहसानात इस उम्मत पर हैं और खास तौर पर इन लोगों पर जिन्हें अल्लाह ताला ने ईमान की दौलत से नवाजा है, कितने एहसानात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उन पर हैं। एक हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मेरी मिसाल और तुम्हारी मिसाल ऐसी है जैसे एक शख्स ने आग रोशन की, अब परवाने आकर इस आग में गिरने लगे। ये शख्स इन परवानों को आग से दूर हटाने लगा ताकि वो आग में जलकर खत्म ना हो जाएं। इसी तरह मैं तुम्हारी कमर पकड़ पकड़ कर तुमको आग से रोक रहा हूँ और तुम मेरे हाथ से निकले जा रहे हो और इस आग में गिरे जा रहे हो। ये सही मुस्लिम की हदीस है। यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें तरीका बताया जिंदगी गुजारने का, हमें अल्लाह के करीब होने का, दुनिया के मामलात से निपटने का हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तरीका बताया। फिर भी हम उनके तरीकों को छोड़कर जब औरों के तरीकों पर चलना शुरू कर देते हैं तो हमारी मिसाल ऐसे ही परवानों की तरह है जो खुद आग में गिरते हैं। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं कमर से पकड़कर तुमको आग से दूर करता हूं लेकिन फिर भी तुम आग में गिर जाते हो। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों से हटकर जो तरीकों पर चलेगा उसकी मिसाल आग में गिरने वाले ही की तरह है। तो ज्यादा से ज्यादा कोशिश किया करें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के मुताबिक जिंदगी गुजारें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों के मुताबिक जिंदगी गुजारें ताकि जहन्नम की आग से हम बच सकें। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अपनी सारी जिंदगी इस फिक्र में गुजार दी कि किस तरह
طرح میں اس امت کو جہنم کی آگ سے بچا سکوں، تو کیا ایک امتی اتنا بھی نہیں کرے گا؟ جب سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر آئے، نام مبارک آئے، تو ایک مرتبہ ان پر درود ہی پڑھ دے، کیونکہ یہ ایسا عمل ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں ایک آیت میں فرماتا ہے جس کا ترجمہ ہے، بے شک اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر رحمت بھیجتے ہیں، اے ایمان والو تم بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود اور سلام بھیجا کرو۔ لہٰذا جب اللہ کے فرشتے اور اللہ خود وہ کام کرتے ہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں، تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود اور سلام بھیجیں، کیونکہ ہمارا درود جو ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر پیش کیا جاتا ہے۔ اس کے بارے میں ایک حدیث ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب میرا کوئی امتی دور سے مجھ پر درود بھیجتا ہے تو اس وقت فرشتوں کے ذریعے وہ درود مجھ پر پہنچایا جاتا ہے، اور جب کوئی امتی میری قبر پر آ کر درود بھیجتا ہے اور یہ کہتا ہے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، اس وقت میں خود اس کے درود اور سلام کو سنتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو قبر میں ایک خاص قسم کی حیات عطا فرمائی ہوئی ہے، اس لیے وہ سلام کو خود سنتے ہیں، اور اسی وجہ سے علماء نے فرمایا کہ جب کوئی آپ کی قبر پر جا کر درود بھیجے تو یہی الفاظ کہے کہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، اور اسی طرح سے درود اور سلام بھیجے۔ اس کے علاوہ شیخ حضرت ڈاکٹر عبدالحی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب آدمی کو کوئی دکھ اور پریشانی ہو یا کوئی بیماری ہو یا کوئی ضرورت ہو یا کوئی حاجت ہو تو اللہ تعالیٰ سے دعا تو کرنی چاہیے کہ یا اللہ میری اس حاجت کو پورا فرمائے، میری اس پریشانی اور بیماری کو دور فرمائے، لیکن ایک طریقہ ایسا ہے کہ انشاءاللہ اس کو کر کے جو بھی حاجت طلب کرے گا تو اللہ اس کی وہ حاجت وہ پریشانی دور فرمائیں گے۔ اور وہ طریقہ کیا ہے کہ جب بھی کوئی پریشانی آئے، جب بھی کوئی حاجت درپیش ہو تو کثرت سے درود شریف پڑھے، تو انشاءاللہ درود شریف کی برکت سے اللہ تعالیٰ اس کی وہ پریشانی دور فرما دیں گے، اس کی وہ حاجت پوری فرما دیں گے۔ اور درود شریف پڑھنے والے کو آخرت میں بھی نیکیاں ملتی ہیں اور دنیا میں بھی اس پر رحمتیں نازل ہوتی ہیں۔ درود شریف پڑھنے پر جو ثواب ملتا ہے وہ تو ملے گا ہی، لیکن دنیا میں بھی اس کا فائدہ ہے کہ جو شخص جتنی کثرت سے درود پڑھے گا اتنا ہی اس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت میں اس کی اضافہ ہوگا، اور جتنی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت بڑھے گی اتنی ہی انسان پر صلاح اور فلاح کے دروازے کھلتے چلے جائیں گے۔ اور اس کے علاوہ کثرت سے درود شریف پڑھنے والے کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت بھی نصیب ہوتی ہے۔ اکثر لوگوں کی خواہش ہوتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب ہو، تو اس کے حوالے سے میری ایک سبسکرائبر نے مجھ سے میل میں شیئر کیا کہ ان کو وہ درود شریف کی کثرت کیا کرنی تھی تو ان کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب ہوئی۔ زیارت بھی کیسے نصیب ہوئی کہ فرماتی ہیں کہ جو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے جب روضہ اقدس میں عورتوں کو لے جایا جاتا ہے تو ریاض الجنہ میں لے جایا جاتا ہے، تو وہاں پر وہ جو 4 دروازے لگے ہیں جن کو انٹر کر کے اندر جایا جاتا ہے، تو فرماتی ہیں کہ میں خواب میں وہاں بیٹھی ہوئی ہوں اور میں انتظار کر رہی ہوں کہ دروازہ کھلے اور میں اندر جا کر ریاض الجنہ میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کے پاس جا کر وہاں نوافل ادا کروں اور درود و سلام بھیجوں۔ تو کہتی ہے میں کثرت سے پڑھتی ہوں درود شریف، تو کیا دیکھتی ہے کہ خواب میں دروازہ کھلا ہے، سب عورتیں لپکی ہیں اس دروازے کی طرف اور بھاگی ہیں ریاض الجنہ کی طرف تاکہ وہ جائیں اور جا کر وہاں پر درود و سلام پیش کریں، اور کہتی ہیں کہ میں نے یہ عہد کر لیا تھا کہ میں خواب میں یہ سوچ رہی ہوں کہ میں بگدڑ نہیں مچاؤں گی، میں بھاگ کر نہیں جاؤں گی، بلکہ میں آہستگی سے جو ہے وہ جا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پیش کروں گی۔ تو جیسے کہ میں بیداری کی حالت میں کرتی ہوں تو میں خواب میں بھی یہی سوچ رہی ہوں۔ تو کہتی ہیں کہ جیسے ہی میں نے میں بیٹھی ہوئی تھی، جیسے ہی میں نے اپنی نظریں اٹھائیں تو میں نے دیکھا کہ ایک سفید جوبہ میں اتنا خوبصورت نورانی چہرہ، اور مجھے خواب میں جب میں نے ان کے چہرے کی طرف دیکھا ہے تو میں دیکھتی رہ گئی، اور میں نے تو کہتے ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ اقدس کی طرف دیکھتی چلی جا رہی ہوں اور میں دیکھ رہی ہوں، اور میں نے اپنے خواب میں ہی کہا کہ مجھے یہ جو میں درود روزانہ پڑھتی ہوں یہ اس کی برکت سے مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب ہوئی، کہ لوگ تو بھاگ رہے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اقدس پر درود پڑھنے کے
کے لیے، اور مجھے جو بیداری میں میں نے درود پڑھا ہے اس کی برکت سے مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار نصیب ہو گیا ہے۔ تو انشاءاللہ جو لوگ خواہش مند ہیں کہ ان کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار نصیب ہو، تو ان کو چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ درود کا اہتمام کریں، اور یہ درود جو اس میں ذکر کیا گیا ہے اللہم صلی علی محمد کما تحب وترضی لہ، اس کا بھی اہتمام کریں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے بھی محبوب ہے اور اللہ کو بھی محبوب ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے، اگر اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریں اور شیئر کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔